बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैर आफियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। कुछ दिन पहले मैंने शौहर की मोहब्बत के हवाले से एक वीडियो डाली थी जिसमें मैंने आपसे या वदूदू का वजीफ़ा शेयर किया था। उस वीडियो पे और दीगर कुछ वीडियोज़ में मुझे अपनी सिस्टर्स के इस ऐसे कॉमेंट्स रिसीव हुए जिनको पढ़कर एक टाइम पे रूह कांप जाती है कि कैसे कैसे लोग पाए जाते हैं दुनिया में, किस तरह किसी की बेटी को ऐसे ट्रीट कर सकते हैं, कैसे वो भूल बैठते हैं कि उनके ऊपर भी कोई हस्ती है जिसके वो जवाबदार हैं, जिस औरत को वो अल्लाह के नाम पे हलाल बना के अपने साथ घर पे लेके आए थे। घर पे लाने के बाद ड्यूटी ख़त्म तो नहीं हो जाती, बल्कि उसके बाद तो असल ड्यूटी शुरू होती है, जो कि मर्द भूल बैठते हैं और वो सारी उम्र इस बात का एहसान जताते रहते हैं कि तुम हमारे घर में हो। और ना सिर्फ शोहर बल्कि उनके बाकी घर वाले, उनकी बहनें, उसकी माँ, उसका बाप, सब लोग एहसान जताते हैं कि तुम हमारे घर में हो। औरत के बारे में क्यों नहीं कोई सोचता कि वो भी तो अपने माँ बाप का घर छोड़ के आई है, वो घर जहाँ पे वो 20-22 साल 25 साल रही, अपनों को खैराबाद कह के वो अनजान लोगों में आ गई और अनजान लोगों में आके उसने अपना सब कुछ नछावर कर दिया ऐसे लोगों पे जो कि कभी भी किसी तरीके से भी उसकी कदर कर ही नहीं सकते। उसका एहसान तो क्या, उसका शुक्रिया अदा नहीं कर पाते और वो सिर्फ यही समझते हैं कि तुम हमारे एहसानों के तले दबी हो। हमने तुम पे एहसान किया है तुम्हें अपने बेटे की बीवी बना के, हमने एहसान किया है तुम्हें अपनी बहू बना के। तो ये सब जो बातें हैं हमारी सोसाइटी में बहुत ही कॉमन है। देखिए, जब किसी लड़की की शादी होती है तो वो बहुत सारे अरमान लेके आती है अपने नए घर में कि उसकी ज़िंदगी ऐसे होगी, वो ऐसे ज़िंदगी गुजारेगी, अपने शौहर के साथ इस तरह करेगी, वैसे करेगी, वहाँ जाएगी, यहाँ जाएगी। लेकिन सब प्लानिंग धरी की धरी रह जाती है जब वो ससुराल की दहलीज पार करती है, क्योंकि वहाँ पे तो उसके वजूद का कोई एहसास है ही नहीं। उसकी बीमारी, उसकी थकन, उसकी आदत, उसकी पसंद, उसकी नापसंद की कोई वैल्यू नहीं है। क्योंकि एक मेरी सिस्टर ने कहा, जिनकी मैं स्टोरी आपके साथ शेयर करती हूँ, कि मेरे शौहर मुझे वक्त नहीं देते, इज़्ज़त नहीं देते और मेरे जज्बात की परवाह भी नहीं करते। तो मुझे ऐसा लगता है कि जैसे मैं इसके लिए सिर्फ एक काम करने वाली नौकर हूँ। क्या वाकई बीवी सिर्फ खिदमत के लिए है? क्या इस्लाम ने औरत को ऐसा मुकाम दिया है? नहीं, हरगिज़ नहीं। तो आज मैं उन तमाम सिस्टर से बात कर रही हूँ जो दिन रात घर के काम करती हैं, बच्चों को पालती हैं, शौहर का ख्याल रखती हैं, लेकिन बदले में मोहब्बत, इज़्ज़त, इंसाफ तक कुछ नहीं हासिल होता। तो क्या उन सिस्टर्स के लिए कोई रास्ता है निजात का, कोई ऐसा हल जो कि उनकी ज़िंदगी को पुरसुकून बना दे? तो आज हम देखते हैं कि इस्लाम में बीवी को क्या मुकाम दिया गया है और अगर शौहर जुल्म करे तो क्या औरत खामोश रहे या आवाज़ बुलंद करे, क्या करना चाहिए? कुरान और हदीस की रोशनी में मैं आपसे शेयर करूंगी इंशाल्लाह। तो कुरान पाक में सूरह निसा में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि औरतों के साथ हुस्न सलूक से ज़िंदगी गुजारो। तो जब मेरे अल्लाह ने वाज़िया आपको कह दिया, मर्दों को कह दिया कि औरतों के साथ हुस्न सलूक करना है, आपने उनके साथ कोई भी सख्ती इख्तियार नहीं करनी, तो अल्लाह ताला शौहरों को हुक्म दे रहे हैं कि मोहब्बत, इज़्ज़त और इंसाफ के साथ बीवियों के साथ रहो। ये सिर्फ अल्फाज नहीं है, ये अल्लाह की तरफ से तमाम शौहरों पे ड्यूटी आयद की है अल्लाह ने कि आपने अपनी बीवियों के साथ किस तरह रहना है। सोचें कि 9 to 5 की जॉब में आप जब भी कोई अपना काम नहीं करते, क्या बॉस उस पर पनिश नहीं करता, उस पर आपको डांटता नहीं है मैनेजर आपको? बिल्कुल, आपकी अच्छी खासी बेइज्जती होती है। लेकिन देखिए, आपकी लाइफ टाइम की ड्यूटी अल्लाह ने कुरान में बताई है और आप उसको सीरियस नहीं देते, तो सोचें कि इसका कितनी आपको पनिशमेंट मिलेगी आखिरत में। हदीस नबवी है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है, तुम में से सबसे बेहतरीन वो है जो अपनी बीवी के लिए बेहतरीन हो और मैं तुम में अपनी बीवी के लिए सबसे ज़्यादा बेहतरीन हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तुम में से बेहतरीन वो है जो अपनी बीवी के लिए बेहतरीन हो और मैं तुम में से अपनी बीवी के लिए सबसे ज़्यादा बेहतर हूँ। तो यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेहतरीन शौहर की पहचान ये बताई कि वो अपनी बीवी के साथ कैसा सलूक करता है। लेकिन अब हम दूसरी साइड देखते हैं कि अगर शौहर इन तमाम बातों पे अमल ना करे और जालिम बन जाए
بہت ساری بہنیں ظلم سہتی ہیں کیونکہ وہ سمجھتی ہیں کہ صبر کرنا ہی دین ہے، لیکن یاد رکھیں اسلام میں صبر کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ظلم پر خاموشی اختیار کریں۔ سورہ شعراء میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں اور برائی کا بدلہ ویسی ہی برائی ہے، پھر جو معاف کرے اور اصلاح کرے تو اس کا اجر اللہ کے ذمہ ہے۔ یہ آیت ہمیں کہتی ہے کہ بدلہ لینا جائز ہے، لیکن اگر معافی اصلاح کی نیت سے ہو، اس بندے کی اصلاح کرنے کی نیت سے ہو تو بہتر ہے، لیکن اگر معافی سے زیادتی بڑھتی ہے، معاف کرنے سے بھی وہ بندہ رائے راست نہیں آتا، تو خاموشی ظلم کو مضبوط کرتی ہے۔ یہ ایک آواز ہے میری ان تمام بہنوں کی جو کہ ظلم سہ رہی ہیں، کیونکہ جب شوہر کا دل سخت ہو جائے، جب وہ صرف غصہ، تانے اور بے عزتی دے آپ کو، تو عورت کا دل ٹوٹتا نہیں ہے بلکہ چکنا چور ہو جاتا ہے۔ لیکن اسلام یہ نہیں کہتا کہ تم ٹوٹ کر رہ جاؤ، اسلام کہتا ہے اٹھو، حق پہچانو اور اللہ سے مانگو۔ تم مظلوم ہو اور مظلوم کی دعا آسمان چیر دیتی ہے۔ تو اب آپ نے کرنا کیا ہے؟ سب سے پہلے اپنے رب سے تعلق مضبوط کریں۔ جو عورت فجر کی نماز سے دن کا آغاز کرتی ہے، وہ عورت دنیا کی سب سے زیادہ طاقتور ہتھیار کے ساتھ دن شروع کرتی ہے، دعا اور صبر۔ پر خاموش رہنا ہمیشہ صبر نہیں ہوتا، کبھی کبھار خاموشی کمزوری بن جاتی ہے اور لوگوں کو یہ لگتا ہے اس کو ہم جو مرضی سنا دیں یہ کبھی کچھ نہیں بولے گی، اس کو تو عادت ہے سننے کی۔ لیکن وہ حق سچ کی بات کبھی کبھار کہہ بھی دینی چاہیے اور کبھی درگزر سے بھی کام لینا چاہیے۔ لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ شوہر کو کیسے سمجھائیں؟ قرآن کہتا ہے کہ اگر میاں بیوی میں اختلاف ہو جائے تو دونوں طرف سے ایک ثالث مقرر کرو، یعنی کہ دونوں فیملیز میں سے ایک کوئی بھی سمجھدار گھر کا بزرگ بندہ وہ معاملات کو سارٹ آؤٹ کرے۔ یعنی قرآن کہتا ہے کہ خاموش مت رہیں، سمجھداروں کو بیچ میں لائیں اور اصلاح کی نیت رکھیں۔ تو اب موو کرتے ہیں اس خاص وظیفے کی طرف جو کہ ہم سب کا فیوریٹ ہوتا ہے۔ اگر شوہر کے دل میں محبت ختم ہو گئی ہے، دل سخت ہو گیا ہے، وہ بات نہیں کرتا، اور بہت ساری میری بہنوں نے تو ایسا کہا کہ ان کے شوہروں نے باہر جا کے ان کو بلاک کر دیا ہے۔ مطلب مجھے سمجھ نہیں آئی کہ آپ کس طرح سے اپنی بیوی کا نمبر بلاک کر سکتے ہو؟ شی از ناٹ یور گرل فرینڈ، وہ آپ کی گرل فرینڈ نہیں ہے جس کو ٹھیک ہے آپ مہینے بعد 2 مہینے بعد کبھی بھی آپ کرو گے اینڈ وہ پیچ اپ ہو جائے گا۔ نے ایک ریلیشن بنایا ہے اپنی بیوی کے ساتھ، اس کے بہت سارے ایموشنس اٹیچ ہو جاتے ہیں، لیکن جب آپ اس کا بالکل نمبر بلاک کر دو گے اور اس سے بات نہیں کرو گے تو سوچیں اس بیوی پہ کیا گزرتی ہوگی، وہ کس طرح سے پھر اسی سسرال میں رہ کے اس کے ماں باپ کی خدمت بھی کرے گی، اس کے بچوں کو پالے گی، اس کے گھر کا خیال بھی رکھے گی، اور بدلے میں آپ اس سے بات بھی نہیں کرو گے۔ یہ کیا انصاف ہے آپ کا؟ اور اس کے ضرور آپ سے پوچھ ہوگی کہ اگر بیوی کے حقوق ادا نہ کیے گئے تو وظیفے کی طرف موو کرتے ہیں۔ میں نے پچھلے ویڈیو میں آپ سے کہا تھا کہ عشاء کے بعد آپ نے 300 مرتبہ یا ودودو پڑھنا ہے، تو اس ویڈیو میں تھوڑا سا اس کو ایڈیشن کر دوں، یا ودودو کے ساتھ آپ نے یا جبارو یا قہارو پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ اللہ کے بہت ہی خوبصورت نام ہیں، اللہ کی طاقت کو شو کرتے ہیں، اللہ کی حکمت کو، اللہ کی غالب آنے کو شو کرتے ہیں۔ تو 313 مرتبہ ڈیلی آپ نے یا ودودو یا جبارو یا قہارو، ٹھیک ہے؟ یہ ایک ہوگا، پھر یا ودودو یا جبارو یا قہارو، یہ 2، اس طرح سے کر کے آپ نے 313 مرتبہ عشاء کے بعد پڑھنا ہے، اور پھر اس کو اپنے ہسبینڈ کے اوپر پھونک دیں، دم کر دیں۔ یا پھر کل ایک کوشچن آیا تھا کہ پانی پہ دم کس طرح کرنا ہے، آپ بھی اپنی ڈیٹیل نہیں بتائی۔ پانی پہ اس طرح سے دم کرنا ہے کہ آپ جب پڑھ رہی ہیں آپ ایک گلاس میں پانی اپنے پاس رکھ لیں، اور جب آپ وظیفہ کمپلیٹ کر لیں، ٹھیک ہے، اس پہ ایک پھونک ماریں اور اپنے ہسبینڈ کو پلا دیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے کہ اللہ میرے شوہر کے دل کو میرے لیے نرم کر دے، ان کے دل سے غصہ نکال دے اور ہمارے رشتے میں محبت ڈال دے۔ ان دا اینڈ میں آپ سے یہی کہنا چاہوں گی کہ میری پیاری سسٹرز، آپ نوکرانی نہیں ہیں، آپ بیوی ہیں، عزت دار، محترم اور باوقار۔ اگر دنیا آپ کو کمزور سمجھے تو رب العالمین آپ کو عزت دے گا۔ یاد رکھیں کہ ظلم کے خلاف خاموشی ظلم کو بڑھا دیتی ہے۔ اگر شوہر نافرمانی کر رہا ہے تو شریعت اجازت دیتی ہے کہ اصلاح کی کوشش کی جائے، اور اگر نرمی سے اصلاح نہ ہو تو حدود کے اندر رہ کر حق کا مطالبہ بھی کیا جائے۔ آپ تنہا نہیں ہیں، آپ کے ساتھ آپ کی دعا ہے، آپ کا اللہ ہے، اور یہ آواز ہے جو صرف آپ کے لیے بلند کی گئی ہے۔ اللہ پاک میری ان تمام بہنوں کی پریشانیوں کو دور کرے، ان تمام بہنوں کو آباد رکھے، شاد رکھے، آمین ثم آمین۔ So let's get started with dua series۔ اللہ پاک عائزہ حرین، محمد عبداللہ، شبہ میر،
تسمین نوری، ایمن خان، صبیحہ، نوید، محمد مشتاق، زرین خان، عمرانہ پروین، پٹھان، شازیہ انیس، فاطمہ نشاز، ثانیہ تحرین، انجم پروین، عمیرہ عارف، یاسمین فضل، صاحب بٹی، عائشہ حسیب، الوینہ خان، جویریہ زین، شبینہ نثار، واحد عثمان، فرح خان، احمد رضا، نور جہاں ڈاٹر، تسمیہ نور، عائشہ سرفراز۔ اللہ پاک میری ان تمام بہنوں کی پریشانیوں کو دور کر دیجیے۔ اللہ پاک یہ میری تمام سسٹر کی جو بھی حاجات ہیں اللہ پاک ان حاجات کو پورا کر دیجیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں بے اولاد ہیں ان کو اولاد نورینہ کی خوشی سے نوازیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں بے گھر ہیں ان کو اپنا گھر عطا کیجیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں ان کے لیے بے پناہ محبت ڈال دیجیے۔ اللہ پاک ان کے گھروں کو آباد رکھ۔ اللہ پاک جو میری بہنیں گھریلو مسائل کے حوالے سے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے گھریلو مسائل کو حل کر دیجیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں صحت کے حوالے سے پریشان ہیں ان کو شفاء کاملہ عطا کیجیے۔ اللہ پاک ہم سب کی دنیا اور آخرت کو سنوار دیجیے۔ اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کامنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجیے گا۔ انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے۔ اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔